अहम फैसले। साबिक सफीर असद मजीद ने कौमी सलामती कमेटी को खत पर तफसीली ब्रीफिंग दी। कौमी सलामती कमेटी ने सिक्योरिटी उमूर पर मुशावरत की। नेशनल एक्शन प्लान और दाखिला सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी ब्रीफिंग ली गई है। धमकी आमेज खत पर भी ब्रीफिंग और मुशावरत की गई है। अपडेट करें आपको इस्लाम खबर के हवाले से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास खत्म हो चुका है। कौमी सलामती कमेटी इजलास में अहम फैसले किए गए हैं। साबिक सफीर असद मजीद ने कौमी सलामती कमेटी के इस इजलास में शिरकत भी की है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं और वहाँ पर उन्होंने खत पर तफसीली ब्रीफिंग दी। कौमी सलामती कमेटी ने सिक्योरिटी उमूर पर मुशावरत की। नेशनल एक्शन प्लान पर और दाखिला सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी ब्रीफिंग ली गई। सीनियर तज्ज़ियाकार नसरुल्लाह मलिक साहब ने हमें ज्वाइन किया। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अभी वफाकी वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जारी थी जिसमें वो ये कह रहे हैं कि धमकी आमेज खत में पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी साजिश के शवाहिद नहीं मिले हैं, ये एलामिया जारी कर दिया गया है। देखिए, मेरे ख्याल में ये बात बड़ी वाज़ेह थी कि जिसको पोलिटिसाइज किया जा रहा था इमरान खान साहब की तरफ से कि उस मुरासले में धमकी दी गई पाकिस्तान को, और साथ ये भी कहा गया कि पाकिस्तान में रजीम चेंज करने के वाले से कोई साजिश तैयार की जा रही थी। तो मेरे ख्याल में इसकी तरतीब तो उसी रोज़ होगी थी जब DGI SPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा था कि कोई साजिश का लफ्ज़ जो है वो एलामिये में मौजूद कहीं नहीं है। लेकिन जब शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म बने और उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर खिताब किया था तो उसी वक्त उन्होंने कहा था कि जो है वो इसकी वज़ीर आज़म की सरबराही में कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा जिसमें मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, DGI SI और तमाम मुतल्लिका लोग शरीक होंगे, जिसके बाद इसके बारे में इसका जायजा लिया जाएगा कि इस खत के अंदर क्या कोई ऐसी चीज़ मौजूद है या नहीं है। तो वाज़ेह तौर पे आज फिर उस कमेटी का इजलास हुआ और इसमें ये बात कह दी गई है कि कोई दौरान तहकीकात किसी गैर मुल्की साजिश के कोई सबूत नहीं मिले। अगरचे इमरान खान साहब कल अपने लाहौर के जलसे में ये बात कह चुके हैं कि वो किसी कमेटी को नहीं मानते और इसकी अब ओपन कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में जो है इंक्वायरी होनी चाहिए। इमरान खान ने इसको एक मुकम्मल तौर पे पोलिटिसाइज किया इस चीज़ को। अब इसी पॉलिटिकल चीज़ को वो लेके आगे बढ़ते रहेंगे और आज की जो कौमी सलामती कमेटी का एलामिया है इस पर भी वो इसको तस्लीम नहीं करेंगे, और क्योंकि वो ये बयानियां बना चुके हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और इसे बैरूनी मदद हासिल थी जिसकी वजह से उनकी रजीम चेंज की गई। लेकिन बहरहाल अफवाज पाकिस्तान की तरफ से और ख़ास तौर पर सिक्योरिटी इदारों की तरफ से ये एलामिया जारी करना और उससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करना इस बात का वाज़ेह सबूत है कि उस मुरासले के अंदर पाकिस्तान की रजीम चेंज करने के वाले से यह साजिश का कहीं कोई जिक्र नहीं था। ठीक है मलिक साहब, ये फरमाइएगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी मौजूदा बयानिया देखने में आ रहा है, जो उनकी जानिब से जलसे किए जा रहे हैं, उसमें हम ये देख रहे हैं कि इसी खत पर बात की जा रही है, अमेरिका की साजिश के हवाले से बात की जा रही है, यही कहा जा रहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत लाई गई है। इस हवाले से क्या कहेंगे? मेरे ख्याल में ये एक ऐसा बयानिया है जिसको लेके आज खामखा जो है वो इमरान खान से उसको लेके आगे चल रही है। अगर आप आज की जो एलामिया है उसको भी आप देखें जिसमें जनरल कमर बाजवा ने भी शिरकत की है, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर भी शिरकत की है, जिसमें मरियम और जेग भी जिसमें शरीक थी, राना सुनाला उसमें शरीक थे और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान उसमें शरीक थे, और इसमें उसी एम्बेसडर असद मजीद को भी बुलाया गया था जिसकी तरफ से ये जो मुरासला जारी हुआ था। तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने आज इस टेलीग्राम को मुकम्मल इसका रिव्यू किया है, इसका जायजा लिया है और वाज़ेह तौर पे ये बात कह दी है कि कोई भी ऐसा साजिश का लफ्ज़ इसके अंदर मौजूद नहीं है और ना ही पाकिस्तान में रजीम चेंज करने के वाले से कुछ चीज़ में बयान की गई है। ठीक है मलिक साहब, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा शाकिर अब्बासी ने भी ज्वाइन किया है। शाकिर बताएगा, कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास अभी ख़त्म हो चुका है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, वफाकी वज़ीर दाखिला ने, मज़ीद क्या बातें सामने आई हैं, ख़त के हवाले से भी मज़ीद डिटेल्स दीजिएगा। देखिए, जो तफसीली एलामिया जारी हुआ है, जिस तरह मलकिया तौर पर ये दोबारा से जो है वो सिक्योरिटी एजेंसीज ने किया है, वाज़ेह किया है कि हमने मरासले को मुकम्मल उसकी जाँच की है और उसके बाद क्योंकि जो ये सामने आया कि इसमें कोई साजिश पाकिस्तान के खिलाफ हमें नजर नहीं आई। जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो आखिरी इजलास हुआ था जिसकी सदारत वज़ीर आज़म इमरान खान ने की थी, तो उसके एलामिया में भी ये लिखा था कि कोई ऐसी साजिश नहीं है, लेकिन ये कहा गया था कि जो मरासले में जो अल्फाज इस्तेमाल की, जो लैंग्वेज है वो गैर सफारती है, जिस पर जो है वो डिमाश किया गया था। तो आज इस अहम मसले पर दोबारा से कौमी सलामती कमेटी ने, जिसमें आर्मी चीफ खुद मौजूद थे, सर्विस चीफ तमाम थे, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल नदीम रजा थे, इसके साथ साथ नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद नियाजी, एयर चीफ
ایئر مارشل ظہیر احمد بابر اور تمام جو سینئر وفاقی وزراء میں شامل تھے. ایک بات دوبارہ سے کلیئر ہو گئی ہے کہ اس اعلامیے میں کہ قومی سلامتی کمیٹی کے جو اعلامیہ اس میں کہ جو مراسلہ جس کو لے کر عمران خان ہر جلسے میں جو وہ تقریر کر رہے ہیں اور جسے وہ ایک بڑی سازش قرار دے رہے تھے, قومی سلامتی کمیٹی نے اسے ایک بار پھر ان کے اس دعوے کو مسترد کیا ہے اور اسے کہا ہے کہ اس میں کسی قسم کی کوئی پاکستان کے خلاف سازش نظر نہیں آتی. جو سفیر تھے انہوں نے بھی آج اس کے تمام جو پہلو تھے اس مراسلے کے اس پر جامع بریفنگ دی, اور کیونکہ جو لاسٹ اجلاس تھا 37واں اجلاس جس کی سربراہی عمران خان نے کی تھی اس میں سفیر خود تو نہیں تھے, لیکن آج اس اجلاس کی خاص بات ہے کہ وہ سفیر جن نے خود لکھا یہ جن کے ذریعے یہ پاکستان کو پہنچا تھا امجد مجید, انہوں نے آج اجلاس میں اپیکس کمیٹی کو جو ہے وہ خود بریفنگ دی اور اس کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا اور تفصیلی جائزے کے بعد یہ اعلامیہ جاری ہوا جس میں کہا گیا ہے کہ اس مراسلے میں اس مبینہ خط میں پاکستان کے خلاف کوئی سازش نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس اجلاس میں جو سیکورٹی ایجنسی کی طرف سے پیش کردہ نتائج جو ہیں ان کا جائزہ لینے کے بعد یہ ایک نتیجہ اخذ کر لیا گیا ہے, کنکلوژن ہے تمام سویلین اور جو سیکورٹی ادارے ان کا کہ اس مراسلے میں ملک کے خلاف کوئی سازش نہیں تھی. جی ٹھیک ہے, شاکر ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ملک صاحب, ابھی جس طرح سے ایک بار پھر سے کنفرم کیا گیا سیکورٹی اداروں کی جانب سے بھی کہ اس کی مکمل طور پر تحقیقات کی گئی ہیں, مراسلے میں کہیں بھی سازش کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں مل سکے ہیں, مکمل جانچ کر لی گئی ہے, پاکستان کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوئی, لیکن پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت ہو, ان کے ووٹر ہوں, ان کے سپورٹر ہوں, وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہیں. ٹویٹر پر بھی ہم اس کا ٹاپ ٹرینڈ دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ اس وقت سپورٹ مل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اس نریٹو کو. ان کی پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو کس قدر آپ دیکھ رہے ہیں, اس سٹیٹمنٹ کے بعد کتنا متاثر کر پائے گی, کتنا دھچکا لگے گا؟ دیکھیں دھچکا تو خاصا لگے گا, کیونکہ مسلسل یہ کہنا اور پھر سیکورٹی اداروں کی طرف سے واضح تردید آ جانا. اگر آپ اس پریس ریلیز کے کچھ کنٹینٹس اگر آپ مجھے اجازت دیں میں آپ کے سامنے پڑھوں, جی اس کو آپ دیکھیں کہ نیشنل سیکورٹی کونسل ڈسکس دی ٹیلی گرام ریسیوڈ فرام دی پاکستان ایمبیسی ان واشنگٹن. دی فارمر پاکستان's ambassador to the United States briefed the committee on the content of this telegram. The National Security Committee, after examining the contents of the communication, reaffirmed the decisions of the last National Security Committee meeting. The National Security Committee was again informed by the premier security agencies that they have found no evidence of any conspiracy. Therefore, the NSC, after reviewing the contents of the communication, the assessment received and the conclusion presented by the security agencies concludes that there has been no foreign conspiracy. میرے خیال میں اس سے زیادہ کلیئر کوئی چیز ہو نہیں سکتی کہ جس نے یہ مراسلہ لکھا اس نے بریف کیا کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو, اور قومی سلامتی کمیٹی نے اس کا مکمل جائزہ لینے کے بعد پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز, پاکستان کے سیکورٹی اداروں نے اس کا مکمل طور پر سننے کے بعد واضح طور پر یہ بات کہہ دی کہ کوئی بھی ایسی غیر ملکی مداخلت سازش کہیں بھی موجود نہیں ہے اس مراسلے کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کے پاس چونکہ اپنی حکومت کی کارکردگی بیان کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا, انہیں 4 سال کی کارکردگی وہ عوام کے پاس لے کر جانے کی کوئی ان کے پاس لاجک نہیں تھی. اس کے بعد ان کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ وہ یہ غیر ملکی مراسلے کا کارڈ استعمال کریں, جس کو استعمال کریں. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کو یہ ریئلائز ہو جائے گا کہ جس راستے کو انہوں نے اختیار کیا وہ راستہ ان کے لیے درست نہیں تھا. قومی سلامتی ایک بڑا اہم ایشو ہے, خاص طور پہ ملک کے خلاف سازش ایک بڑا اہم ایشو ہے. اس کو اگر پولیٹیسائز کیا جائے, جلسوں میں بیان کیا جائے, کارکنوں کو برقرانے کے لیے استعمال کیا جائے تو الٹیمیٹلی اس کے نتائج تمام اداروں کے لیے بڑے سنگین ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو جس طریقے سے قومی سلامتی کے ادارے بڑا ایک واضح موقف اختیار کر چکے ہیں, عمران خان صاحب کو ریویو کرنا پڑے گا اور اس بات کو ماننی پڑے گی کہ یہ جو خط لے کے وہ عوام میں لہراتے رہے ہیں یہ درست نہیں تھا. لیکن عمران خان صاحب کیونکہ اسی قسم کے بیانات کے اوپر سیاست کرتے رہے ہیں, ان کی سیاستی ایگریشن پر مبنی ہے, ان کی سیاستی مخالفین کے خلاف بیانات پر مبنی ہے, تو اس لیے لگتا تو یہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو استعمال کرتے رہیں گے. اب ان کا ایک نیا بیانیہ ہوگا کہ میں اس کمیٹی کو نہیں مانتا جس کی صدارت شہباز شریف صاحب نے کی ہے, لہذا اس کو سپریم کورٹ میں لے جا کے اس کی اوپن ہیئرنگ کی جائے. اور اگر وہاں سے بھی سپریم کورٹ جانے کے بعد بھی عمران خان صاحب کو وہاں سے شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے سیاسی طور پہ یہ ایک نقصان دہ چیز ثابت ہوگی.
ٹھیک ہے ملک صاحب، یہ فرمائے گا جب یہ خط آیا اس حوالے سے پہلے بھی انویسٹیگیشن کی گئی، جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے میڈیا بریفنگ کی جس میں انہوں نے کہا یہ سازش نہیں تھی، یہ انہوں نے اگری کیا تھا کہ یہ مداخلت تھی، لیکن آج کا جو اعلامیہ ہے اس میں ہم سازش اور مداخلت دونوں ہی ورڈز نہیں دیکھ رہے۔ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ آج کوئی یو ٹرن لیا گیا ہے؟ کیونکہ آپ نے بھی دیکھا تھا کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بات کی گئی اس کے بعد سوشل میڈیا پر میمز بنائی گئی تھی، اسٹیٹمنٹ کا مذاق اڑایا گیا تھا، سازش اور مداخلت کے ورڈ کو لے کر کافی سوشل میڈیا پر بحث چھڑ گئی تھی۔ دیکھیں مداخلت اور سازش آج بھی بڑی کلیئر ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مداخلت ہم کسے شمار کرتے ہیں۔ کوئی بھی ملک اگر ہم ایون افغانستان کے حوالے سے کوئی اپنی ہم رائے کا اظہار کرتے ہیں تو اسے افغانستان کی حکومت ایک مداخلت قرار دیتی ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کے حوالے سے ماضی میں مسلسل ایسی ٹیلی گرامز آتی رہی ہیں جس پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے۔ جیسا کہ میں آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دوں، کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر، بھارت اسے ہمیشہ پاکستان کی مداخلت قرار دیتا ہے۔ جب بھی ہم کشمیریوں کی آواز اٹھاتے ہیں، کشمیریوں کی بات چیت کرتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ہندوستان کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت ہے۔ ملکوں کے مابین اس قسم کے مراسلے چلتے رہتے ہیں۔